جہلم کی ہونہار نوجوان مصورہ فائقہ حمزہ نے 3 انچ سے بھی کم سائز کینوس پر آئل پینٹنگ کر کے سب کو حیران کر دیا ہے. رپورٹ دیکھیے شیخ رضا کی. پاکستان میں ٹیلنٹ کی کوئی کمی نہیں, ایسا ثابت کیا ہے نوجوان مصورہ فائقہ حمزہ نے. پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار اتنے چھوٹے اسکیل پر آئل پینٹنگ بنائی کینوس, جس کا سائز 3 انچ سے بھی کم ہے. یہ پاکستان کے مشہور سیاحتی مقامات کی پینٹنگ بنا کر سب کو حیران کر دیا. نوجوان مصورہ نے میٹرک جونیئر ماڈل اسکول برالٹون جہلم سے پاس کیا, انٹرمیڈیٹ گورنمنٹ کالج برائے خواتین سے پاس کیا. پنجاب کونسل آف آرٹس مری میں مصورہ کے فن پاروں کی نمائش کی گئی. مینیچر سائز میں پاکستان میں اس سے پہلے اتنے چھوٹے اسکیل پہ مینیچر میں آئل میں کام نہیں ہوا, واٹر کلر اور گوچی میں تو کام ہوتا رہتا ہے. میری یہ پینٹنگ کینوس پہ میں نے بنائی ہے اور آئل پینٹنگ آئل پینٹس استعمال کیے ہیں اس میں میں نے, اور میکسیمم ان کا سائز 3 انچ ہے اور منیمم اس کا سائز 2 انچز ہے. نوجوان مصورہ کے اعزاز میں پنجاب کونسل آف آرٹ مری میں ہونے والے فائقہ حمزہ کے فن پاروں کی نمائش کے بعد مصورہ کو تعریفی سرٹیفکیٹ بھی دیا گیا. ایک طرف فنکار کی فنکارانہ صلاحیتوں میں اضافہ ہوتا ہے تو دوسری طرف پاکستان کی ثقافت متعارف ہوتی ہے. کیمرہ ٹیم کے ہمراہ شیخ رضا, کوہ نور نیوز, چھیلم.